दोपहर में आ रहा हूँ मैं तो बस खाना पका के रखना, वो लौट के नहीं आया। जब से वो गया ना, जब से कुछ उजड़ सा गया, नींद नहीं आती, रात को बेचैन रहता हूँ। मुझे लग ही नहीं रहा कि वो कहीं से कुछ हो गया, ऐसा लग रहा कि वो यहीं कहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद हुसैन बुखारी और मैं हूँ सोनिया शहजाद खान, और आप देख रहे हैं रमज़ान की खुसूसी नशियात बहारे रमज़ान। नाजरीन। बहार रमज़ान में आज हम ऐसे बूढ़े वालिदैन के साथ मौजूद हैं जिनका लाडला, जिनका लख्ते जिगर आज से ठीक एक हफ़्ते पहले इनसे बिछड़ गया। शायद एक ट्रैफिक हादसा हुआ और इन बूढ़े वालिदैन का जो वाहिद सहारा था, जो इस घर का वाहिद खर्च चलाने वाला बंदा था, वो इनसे बिछड़ गया। हम उन वालिदैन से दुख और अफसोस का इजहार करेंगे कि रमज़ान के इस बाबरकत महीने में इतना मुश्किल वक्त वो इस वक्त देख रहे हैं और घर के हालात, घर का ख़र्चा चलाना इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। मेरे साथ वो बूढ़े वालिदैन मौजूद हैं जो इस वक्त सदमे का शिकार हैं। बिल्कुल। और उनका जो सदमा है, एक जवान बेटे के बिछड़ जाने का सदमा, वो मैं अपने अल्फाज में बयान भी नहीं कर सकती। क्या हादसा हुआ था, ट्रैफिक हादसे के बारे में थोड़ा सा बताएं। मैं तो क्या बता सकती हूँ, सुबह अच्छा खासा काम पे गया था, हंसता खेलता 12 बजे खबर सुन रही हूँ कि उसका एक्सीडेंट हो गया। और ऐसा एक्सीडेंट हुआ खौफनाक कि पूरा मुंह का कुचला बना दिया, पता नहीं किसने मेरे बच्चे का बहुत बुरा हाल कर दिया। रोड पे पड़क रहा था, मेरे को तो खबर आई थी फ़ोन पे, रोड पे पड़क रहा था, खून ऐसा बकरे की था पूरा रोड पे। मेरे हाथ पैर हम लोग इतना तड़पे पूरी तरह, बहुत बुरी हालत कैफियत में मेरा बच्चा था और वही हमारा सहारा था। एक अच्छा नेक बच्चा, माँ बाप की खिदमत गुजार बच्चा, जिसने अपने माँ बाप को अपनी खुद कर दी। बहुत नेक बच्चा था मेरा, जो घर का गुजारा करता था, दवाइयाँ, किराए के मकान में, मुझे बीमारी की वजह से किराए के मकान में रखता था, डबल जॉब करता था कि घर का पूरा नहीं होता था। इस वजह से कि मेरी माँ को कुछ ना हो, मेरी माँ को मेरी खुशी का ख्याल रखता था। मैं क्या बताऊँ आपको कि मैं कितना तड़प रही हूँ, मैं कितना बता भी नहीं सकती। मैं अल्लाह ताला किसी माँ को औलाद का, जवान बच्चे का जख्म न दिखाए। हम तो अब बेसहारा हो गए, एक बाजू हमारा कट गया। मोहसिन बहुत ज़िम्मेदार बेटा था आपका। बिल्कुल। 2 वक्त की नौकरी करके अपनी वालदा का इलाज करवा रहा था। इनकी वालदा के जो दोनों गुर्दे इस वक्त फ़ेल हो चुके हैं और मोहसिन जो है वो 2 वक्त मेहनत करता था, किराए के घर का किराया भी भरता था, घर का खर्च भी चलाता था और अपनी वालदा का इलाज भी करता था। बिल्कुल सोनिया, अल्लाह ऐसा वक्त किसी माँ बाप पे ना लाए। एक जिम्मेदारी बहन बैठी है, अपनी बहन का भी ख्याल करता था बहुत। तो अब कैसे गुजारा होगा, किस तरह चलेगा? अब तो अल्लाह पे दुनिया से मुझे, चला गया आपका बच्चा, मेरे को नहीं जवान पता था। भाई। अल्लाह अल्लाह आपको सब्र दे, हम यही तलकीन कर सकते हैं और यही अल्लाह ताला से हिदायत करते हैं, दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला जो है आपको सब्र दे। वो जाने वाला तो चला गया इस मैं दुनिया यही से। तो कह रही हूँ कि मैं अब हमारा क्या होगा। इसके अब्बा तो खुद बेरोजगार है, कितने सालों से मुझे देख रहे हैं बीमारी में, और बाप के हवाले मुझे करके जाता था कि अब्बू अम्मी को देखना। और बेटे तो सब अपने घर के हैं, बाल बच्चेदार हैं, उनकी आमदनी इतनी नहीं है कि वो मेरे को कुछ समझ सकें। तो ये 2 नौकरियां करके आपका गुजार हो जाता था, मतलब वो कर लेता बस था। अल्लाह ताला का शुक्र है, बस गुजारा हो जाता था। मैं आपकी दर्द समझ सकता हूँ, एक माँ का दर्द, जिसका जवान साला बच्चा उसकी आंखों के सामने चला गया, हंसता खेलता आपके घर से गया होगा, ये शाम को आएगा। तो सुबह का मंजर नहीं, अम्मी मैं जा रहा हूँ, रास्ता भी आ रहा हूँ, मैं अभी दोपहर में आ रहा हूँ मैं तो बस खाना पका के रखना, वो लौट के नहीं आया। बहुत बुरी मेरे बच्चे की हालत किसने की मुझे नहीं पता। मैंने अल्लाह पे छोड़ दिया, जितने मेरे बच्चे के साथ कराया, इतना बुरी साल, इतनी बुरी इज्जत अज्जत वाली जिंदगी दी है मेरे बच्चे को कि कोई किसी माँ को इतना भयानक नहीं चेहरा दिखाए अपने बच्चे का। रात दिन वो चेहरा 24 घंटे घूमता रहता है दिमाग में कि क्या हुआ क्या नहीं, क्या हुआ।
کس نے مارا اسے, کس نے کیا کرا, گاڑی سے ہوا ہے, کس سے ہوا ہے, اللہ پہ چھوڑ دیا میں نے. اللہ آپ کو صبر دے. وہ آپ کا خیال رکھتا تھا, آپ کی دوائیاں لے کر آتا تھا, خدمت کرتا. ہر ہفتے کی دوائی دلاتا تھا. میرا بچہ بہت نیک تھا. اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں کرے, میری ماں کی دعا ہے اس کے آمین, ساتھ. بالکل آمین. ناظرین, یہ وہ ماں ہے لاچار جس کا گزشتہ ہفتے جو ہے وہ جواں سال بیٹا گھر سے نوکری کے لیے تو نکلا, لیکن واپسی میں اس کی گھر پہ لاش ہی آئی, اور اتنی بری طرح اس بچے کا ایکسیڈنٹ ہوا کہ چہرہ بھی کو چلا گیا. میرا کاٹ دیا اس کا. یہ دونوں بوڑھے ماں باپ کا سہارا تھا, وہ واحد کفیل تھا. 2 نوکریاں کر کے اس گھر کا گزر بسر ہوتا تھا. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں, کیونکہ ایک ماں کو جو دل اور اس کی درد کی جو آنسو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ اسی کو پتہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ایسا وقت کسی ماں باپ پہ نہ لائے کہ اس کے آنکھوں کے سامنے اس کا ہنستا کھیلتا بچہ نظروں کے سامنے سے چلا جائے, رخصت ہو جائے اس دنیا سے. میں بات کروں گا اس کے والد سے جس کا جواں سال بیٹا اس دنیا سے رخصت ہو گیا. میرا دل کٹنے لگ گیا جب سے وہ گیا نا, جب سے کچھ اجڑ سا گیا, نیند نہیں آتی, رات کو بے چین رہتا ہوں, اور کچھ دنیا سے اٹھ گیا ایسا لگتا ہے میرے کو. سمجھے, اور وہی میرا گھر چلاتا تھا, میری بیوی کو بھی, مجھے بھی, بیٹی کو بھی دیکھتا تھا. ابو آپ دیکھیں امی کو, اور میں نا کام دیکھتا ہوں. امی کا خیال رکھیں, پل پل دوائی دیں, اور ہر 2 گھنٹے بعد دوائی دی جاتی ہے ہومیوپیتھک. یہ ان کی حرکت گردوں کی چلتی رہتی ہے یہ, سمجھے, اور نیند ہو تو پھر طبیعت بینڈ ہونے لگ جاتی ہے یہ. اب وہ کہتا تھا اپنی امی کا دھیان رکھو, میں جاتا ہوں کام کرنے کے لیے, ادھر بھی صبح بھی رات کو بھی آتا تھا 1 بجے تک. جب سے وہ گیا اکلوتا بیٹھا تھا میرا پیارا سا چھوٹا سا, اور میں اس کے لیے اب ان کی امی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا سب کا انتظام کرتا تھا اس کا میں. اب یہ گزارش ہے کوئی نوکری ووکری مل جائے میرے کو اچھی, تو یہ ہمارا دونوں میاں بیوی کا گزارا چل جائے, کوئی وسیلہ بن جائے. بیٹی ہے اس کی, وہ کرتا ہے ماں سے. ایک بیٹی بھی آپ کے ہاں, ساتھ. ایک بیٹی بھی ہے ہمارے ساتھ. بیٹی بھی بیٹی ہے میری. اس کے لیے اللہ تعالیٰ کسی ماں باپ پہ سونیا ایسا برا وقت مت لائے. اس عمر کے اندر یہ کیا نوکری کریں گے. اور ناظرین, میرے دیکھنے والے جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, اس رمضان کے مہینے بابرکت مہینے میں, یہ دونوں ماں باپ اب کسی کام کے تو قابل نہیں ہے. یہ شخص وہ جو ان کا بیٹا تھا وہ دنیا سے رخصت ہو گیا, جو اس گھر کا واحد کفیل تھا سونیا, جو اپنی ماں کا خیال رکھتا تھا. آج اس ماں کے آنسو نہیں دیکھے جا رہے. یہ درد ایک ماں ہی سمجھ سکتی ہے جس کے بیٹا جو ہے اس کی آنکھوں کے سامنے سے چلا جائے. میرے پاس الفاظ نہیں ناظرین. یہ پروگرام کرتے وقت مجھے بہت, کیونکہ صدمے میں ہوں میں بھی, کیونکہ یہ گھر ایسا ہے. ابھی گزشتہ ہفتے ان کے گھر میں یہاں سے جنازہ اٹھایا, اس گھر سے اپنے لگتے جگر کا جنازہ انہوں نے اٹھایا اپنے ہاتھوں سے. جوان بچہ جو ہے ان کے سامنے کام کرنے گیا, اور واپسی اس کی لاش آئی گھر پہ. آپ کو تسلی نہیں ہو رہی کہ اس کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہے. مجھے لگ ہی نہیں رہا کہ وہ کہیں اسے کچھ ہو گیا. ایسا لگ رہا کہ وہ یہیں کہیں ہے ایسا. لیکن جب اس کو اس منظر کو یاد کرو کہ وہ یہاں ہوتا ہے جو اس کا اتنی بری طرح شکل لوگوں نے بگاڑی, کتنے کو بگاڑی کار, کتنے کیسے گیا اللہ کو پتا ہو. ایک چیز میں چوری گردن ٹوٹ گئی, سب کو ٹوٹ گیا اس کا. میرے بچے کا اتنا برا حال کر دیا کسی نے, مجھے خود نہیں پتا, اللہ میں چھوڑ دیا میں نے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ آپ کو تسلی دے, اس صدمے سے نکالے. ہماری تو دعا یہی ہے. اب یہ منتظر رہیں گے کہ کون دوائی لے کر آئے گا. یہ جو شخص اس کا باپ بیٹھا ہوا ہے وہ اس عمر کے اندر کہتا ہے مجھے نوکری کرنی پڑے گی, جب جا کے میرا گھر چلے گا. اپنی بیوی کا اور ایک جوان بیٹی ان کے گھر میں ہے جو وہ محسن چھوڑ گیا. تو سونیا, ہم گزارش کریں گے اپنے پروگرام کو دیکھنے والے لوگوں سے کہ آئیں, آگے بڑھیں اور اس فیملی کا سہارا بنیں. آپ کی چھوٹی سی نیکی ہو سکتا ہے کسی کے کام آ جائے, اور وہ فیملی آپ کی راہ نجات کا ذریعہ بنے. ان کا بیٹا محسن تو واپس نہیں آ سکتا, لیکن وہ چیزیں ہم سب کر سکتے ہیں.
دوائیاں لا کے دے سکتے ہیں, راشن اس گھر میں پہنچا سکتے ہیں, تسلی دے سکتے ہیں ان کے والدین کو بیٹھ کے کہ اب محسن تو نہیں رہا لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس کی جگہ لے سکتے ہیں. ان والدین کو ایسے ہی بیٹے اور بیٹیوں کی ضرورت ہے جو آگے آئیں, آگے بڑھیں, ان کا سہارا بنیں, کیونکہ ان کا ایک محنتی بیٹا جو کہ ان کا سہارا تھا وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا. تو ہم میں سے ہی کچھ لوگ ان کو آگے بڑھنا پڑے گا, سہارا بننا ہوگا, ان کا سہارا بننا پڑے گا, ان کے دکھ بانٹنے پڑیں گے. ناظرین, پھر ملاقات ہوگی اس امید کے ساتھ کہ کوئی غم نہ دے غم حسین کے علاوہ, کیونکہ اس دنیا میں بہت غم ہیں. اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان دونوں ماں باپ کا غم اور جو ان کو صدمہ ہے ان میں ان کو تسلی آ جائے, سکون آ جائے. انشاء اللہ تعالیٰ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.